ashabi mufassirinle aka yos Turkiye sandar shahri Turkiye sandar mashhoor sahar samar nas nazdik guzriyom afsas naus pad akshara ati os badshah ati but paras shirk paras riayat os mai اور بادشاہ اس کو شاہ حسن آت قائدو جو شرکت پر کرن زیادہ زیادہ لو امی شہر اس اندر امی بادشاہ سنجھے قرب کھاندان امی نزدیک امی سوئے امی منظرہ نوجوان جماع تھا امی منظرہ نوجوان جماع تھا اب یہ بادشاہ اس قرب جوز تھا یمن خور رب العالمینن ہدایت خطر دل یمون ایمان یمو تو بھی شرک کرو یہ ربز بغیر بدل کا اس مانگو اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے بتوں کی ہم کیسے عبادت کر سکتے نہیں ہو سکتا نہیں ہو سکتا یمو کر مخالف یمو تو یمو بول توحید قوم اس پہلے ہوئے کٹن ہز جماعتہ آئے اے نجدین ہز جماعتہ اے نوی دین آوانا پہلے ہو قوم اس آئے یہ بوز یہ شش بادشاہ تم تو اے میں قرب خاندان انوک سر اے لیکن نوجوان جماعت آگ بلوئی ہے تو یہ کیا سو گو یہ مطلب ہے اس کیا سو گو اس کیا حق ہے ہے کیا حق ہے تو اے جو گر معبودان بوئدلن کنین پتلن قبرن کلن مندر تو چھو پنن حاجت روا زائمت فلانی فستانی فستانی حاجت روا ہی چھو پروردگار امن کو رب امن کو بادشان سوال ہے تیل کس چھو سون رب یمو دز کرے کفا قالو ربنا رب السماوات والارد ہمارا پالنہار سون حاجت روا سون مشکل کشا سانم داجن دوا دنول اس کرز کی لرز نش یل تراون وول اس مرزو نش نجات دن و رب السماوات والارض سوئی رب ام تخلیق کر اس پالنار اس مالک المختار اس قادر و قدیر زمین و آسمان اس مدبر و قار ساز عالمین ان پروردگار بوز بادشاہ لن ندعو من دونه آلہا اس کرو نہر گز جتا سورائی بے کنس مابوس عبادت پرستش یو شایس حکم کرن پروردگار بادشاہ نے سنہ سوال کرنے دے نوجوان ہو ہے چکنا مشہر ناز مول چون تھی یتوئی ہوتی یتوئی ہیتی یتوئی قوم تھی یتوئی ہاولائی قومنا ہاولائی قومن تخذو من دونہی آلہا ہمیں اس قوم کی مثال دیتا ہے چکا اسی قوم ونن چکرن یہ یسی قوم چھنا یہ مربز بگر بدل کس معبود چھنا زانا ہم کس ونن نوجوان بور رہے ہیں آج مسجدوں سے توحید کہنے والوں کو سنت پر عمل کرنے والوں کو دھکے دیتے ہیں اور نوجوان چھو ملال کس بول دھنکے کی چوٹ پر بادشاہ کے سامنے میدان میں رعایہ میں گھر گھر میں شرک کرن والو لا یاتون علیہم بسلطان بین دکھاؤ کوئی بین دلیل شرک کی مفسر لیکن شرکہ سے کیا دلیل ہوئی سید نا تمہیں اس پاتھ ہوئی شرکہ سے کیا دلیل ہوئی سید اوہی تو تمہیں لا یاتون جا اللہ کے لاؤ دے دو کوئی بسلطان علیہم بسلطان بین کوئی واجہ دلیل شرک پر اس شرک پر آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے یہ بادشاہ بوز اس نے بت پرست اس کا سٹا شرار ایم دو بیمن ہو تو یہ شو مکمل ڈیلے بسو تو یہ دون دون اس محلت دیون ترین دون اس محلت دیون یہاں تھی یہ واپس سنی یہ ترویت ایسی یہ قوم کرن تھی کر نچو تو ہندی خوطر آخ آپ مرنے کے لئے تیار ہو وہ بادشاہ کر ہو تو ایک قط وہ مار ہو تو
تو ترین یل امن چون سادن علمائی کہن یم چھ نوجوان کز تام گزروئے دا اک زو ترے چور پانچ شے سات سات چھ ساری کھو زیادہ تعداد یا ترے تا ترے نہ چور تہ نہ سات ون متربن یم درائی نیبر یمو کور مشور دبو گئے اچھ چھ یت قومس مز ہکو نہ اس روزیت اس ہکو نہ یت قومس مز روزیت فاو الی الکہف ينشر لكم ربكم من رحمته هو نوجوانو گسو گفی اندر بیو کھٹت نازل کر اس پر رحمت پن پروردگار یمو کیا کر دعا میو یانو گڑائی یمو کر دعا ربنا آتنا من لدنک رحما وحی لنا من امرنا رشدا یمو چھنا دعا کر وہی چھو رب العالمین دبن فاو الی الکہف نیرو گسو گفی اندر ینشر لکم ربکم من رحمتہ وَيُحَيِّئَ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفِقًا گَشُنِّرُ تَي آکَرُ تَي پَنِ رَحْمَتْ عَتَى رَبُ الْعَالِمِينَ بے کر تہندی بسنک زند روزنک یا تہندی جسمچ حفاظت تہند کامہ کر آسانی ذات ذوالجلال حضرت اللہ اما گارس مز کت پڑ کر سہولیت گارس مز کت پڑ کر یمن کھون چون آتا رب دبن فضربنا علی آذانہم یتھ یم گارس مز وی رب دبن ہم نے ان کو مارا دھیرے دھیرے ان کے کانوں پہ فضربنا علی آذانہم فل کافی سٹی نا ادادا والا تراو آرام ایمو ایمو آرام ترو ربن لوج پانی کم کاری ایم کور اللہ شتبو اننی بزن ماجی ہن مثال فضربنا لادانیم فل کافی سٹی نا ادادا پات سنجا سنڈا لگویت پو اشتمن وار یان ورین نندر یا رسول اللہ قرآن پڑھی زیو میں تو پہلے سورہ کہف کر زیو دہا یا بات پڑھی ہوتا ہے پیل تو تمن ہن مانے پڑھی رہا تو پڑھی تو تپی ویس کیا چھونی زبانی یا عرش مجید آگن دو فرمو ان کیا فل کہف سنین آدد اس کو ایمن نندر واری حس کار آر ربن کیا اس کرنی ایم بہوش رب ہے کیا نا ایمن بہوش کرت پات کری زند رب ہے کیا نا ایمن مارت ترین ہاتن ورین پت کر ہے بے زندہ ہے کیا کا کرے ہے کیا کہ ہے کیا کہ مگر ربن تو میں پوی من نندر یل انسان نندر شاس ہے یہ لڑ پھرن دیوان یہ شو لڑ پھرن دیوان نندر من چھنا انسان پھرن دوشن تے کوئی ساتھ کھوڑ تے کوئی ساتھ چھنا پھیرا وہ یہ کیا جی پھیرا ایم حرکت سوچ ایم سن جسم روزن محفوظ امی حرکت سوچ ام سن جسم روزن امی چون جسم سڑن رب دبن سنین عددا رب سوز انجن جسمن یتھے پوٹ حفاظت کرے یم اس اکی لڑ پڑ بیس لڑ پھیرن بی لڑ پڑ بیس لڑ پھیرن یا رسول اللہ فرماؤن و تعصبهم ایقادا و هم رکود اگر کوئی نظر پیے یمن پیڑ زنوئی زندہی تھوئی میتیم پروردگار زنوئی سے موچھن مگر حالانکی موش نندر اندر یا رسول اللہ اگر اپر کائی ہے تو اس پیر نظر تو پہ دو لکھو موجی بھی جمع موجی بھی مگر ربن تھو یم تیم آئی وشن والی زبائی سے یم چوسیار مگر یہ مجھ نندر تھے میت پروردگار یا لبینن یا رسول اللہ
بیش تات نندر اندر یت مز کروٹ بدلا تاکہ اہدین جسمن تھائے حفاظت پانے رب العالمین رب قلبهم باسط ذراعیہ بالوسیط بیتھوم نبر کن یمن ہون اوس ول رویت یا رسول اللہ ہونی سن شکل تھوم سا زن ین وول تمس نظر پی زن ہون لارنے تات حالت اندر کی اگر ین وول یہ سہ کھوچ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَكَذَلِكَ مَزْنَاهُمْ ام پت گزرے واریا وری اس کر بیدار یم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتساءلون بینہم یم لگ اکھ کس پرسن سوال یا رسول اللہ یتساءلون بینہم یمو پرس سوال اکس بیس قال قائل منہم کم لبستم کوتا کال گو یت گارس مز کوتا کال گو کالو لبسنا یوما او بعد یوم بیت جواب دنس پرسن وائل میانے خیال گو یا اخ دو نت نسب دو اللہ اکبر اخرتس انکار کرن والو دبن ہے ول وچھو کس آو تائی تے کم وچھ تائی تے دیکھو کس نے دیکھا میں نے دیکھا اللہ طاقت رکھتا ہے مرنے کے بعد زندہ کرنے کا حقدار اللہ اور یہ طاقت اللہ رکھتا ہے میں وچھ اچھو یہ اچھو دبن ہے کائی تے یہ میں نے دیکھا یل ترہت نو وری ترہت ام کھوت زیاد یا نو وری قرآن مجید دپن یل اتنے بعد وہ سوچے اٹھے اکھ کس چھو ورن دپن جس کالو لبسنا یومن او بعد یو ہے یا چنگیس اکیس دو ہس نت اکی دو کھوت اڑسی دو ہس چشی باسن مودست مکلوس مگر رب دبن قالو ربکم اعلم بما لبستم یم اس زانن یو زانن حضرت اللہ جل جلال ہو جا او ٹائم سر او مختصر یم گئی کھڑا ایت وت وے اخا مگر تو شے وے کھمو کے نسب دو گس دو گس تلا یہ سکن نبر بازار اتن کیسا هذه المدينه بيون اس نزدیک یتا یہ دیت چلتا ائی سویل اوت گو ات کتا وری چھ گلی تر ہت وری اچ سدی مکلم یل ام ووش یون بادشاہ دکاندار گو ہاران گو دون دون بادشاہ بادشاہ کر تحقیق امن ام سری رٹ ہے یہ کیا سا سکا ام پت وہ یمو سوری پنی کہنی بادشاہ اتفاقن چ بادشاہ توحید پر نیک بادشاہ ام دو ام کر یمن اکرام ام دو تمن عزت ام کر یمن وقار اور بے کر نے ہزار بار دپ نے ہو اصحاب کہف نوجوانو تو ہا تھو عزت رب العالمین تہندس توحید وقار دون تہ دمو بہ بنگل تہ دمو بہ جائے باقی چیز یمو کر انکار یہ موجب اس گسو واپس یم گئی واپس قرآن مجیدن کر بحث بند دپن وکذالک اثرنا علیہم یت پوڑ حض کر اس لوگ امی کتھ نش آگا کیج کر لیا لیالمو ان وعد اللہ حق وان الساعه لا ريب في زچیز نیرو احمد اخ کی رب سن واد چو حق دویم قیامت چن شکس قیامت چن شکس گنجویس یہ کیا کر یہ دب کا صاحب کا بن ہم دے ولی ولی مانگو یہ منے یل زن رب دپن امن متعلق دمن ام سید گو ثابت تو چھو دماغن بہناون کی قیامت کی دو کر اکس اکس ذرس کھڑا ذات ذوالجلال حضرت